رب کائنات فرماتا ہے وفی اموالہم حق للسائل والمحروم, یہ وہ لوگ ہیں جن کے مالوں میں فقیروں کا حق ہے, یتیموں کا حق ہے. میں نے حدیث پہلے سنائی, میرے آقا فرماتے ہیں تمہیں رزق فقیروں غریبوں اور کمزوروں کی وجہ سے دیا جاتا ہے, تمہارا رزق ان کی وجہ سے آتا ہے. اور رب کائنات فرماتے ہیں مجھے ملنا ہونا تو میں کسی امیر کے پاس نہیں ملوں گا, میں کسی فقیر کے پاس ملوں گا. مجھے ملنا ہو تو کسی مسکین کی کٹیا میں آ, ہم سے ملاقات کرنی ہو تو کسی ضرورت مند کے پاس آ, کسی بیوہ کے پاس آ, کسی یتیم کے پاس آ, میں خدا تجھے وہاں ملوں گا. میں دنیا داروں کے ہاں نہیں ملتا, میں فقیر و مسکینوں کے ہاں ملتا ہوں. تو جو خرچ کرتا ہے اس کی محبت میں مال, رب کائنات فرماتا ہے فی جنات و عیون, پھر ہم اسے جنتیں دیتے ہیں, اس کے لیے چشمے جاری کر دیتے ہیں. تو نے تھوڑا سا مال دیا تھا, اس کا بدلہ تیرے لیے ایک نہیں جنات, جمع کا لفظ ہے, عین بھی نکاح عیون کا, یہ بھی جمع کا لفظ ہے, ایک چشمہ نہیں کتنے چشمے بنائے, جہاں سے دل کرتا ہے پیتا جا, جہاں سے دل کرتا ہے کھاتا جا.